کیسے مثال میں نے دیا مسئلہ تھا میں سارے بندے مسئلہ بڑے لکھے ہوئے سارے بندے مسئلہ مشکل ہو گیا اور اسے لڑائی ہو جاتی ہے ایک بندہ دوسرے بندے کو اہم آپ ہے میں ایسے بیٹھا ہوں فاصلہ کیا ہے سرکار جی میں پنجاب کو نہیں گئی میں بھی نہ کیا وہ خیر مار کر رہے بندہ بات جانا کورٹ میں کیس چل رہا ہے بڑی بات جو کورٹ میں کیس چل رہا ہے ایسی شاہد کی حیثیت سے میں نے سن رہا ہوں ہاں بھائی تو آپ چلا ہوا ہے ہم رکھ جو کہوں گا سب کہوں گا سب سے سوال کو نہیں کہوں میں کہہ رہا کہ اللہ کو آخر آدم جان کے رسول کو آخر آدم جان کے میں قرآن میں حق کا کیا نام ہے سب کہوں گا سب سے سوال کو میں کہوں گا دیکھ بھائی تو دیکھ ہے جی دیکھ ہے کیڑے جی بتایا سب نے گولی مار دی بتا مار کے وکیل سوال کرے گا کہ سب سے کتنے دو میں کہہ رہا کہ میں سے کہہ رہا ہوں میری نظر کام نہیں کرتی جس میں نظر کام نہیں کرتی میری گواہی حاضر ہوا گا جس سے میں ناظر ہوا جاؤں گا جہاں تک میں ناظر ہوں جہاں ہر حاضر کا ناظر ہونا ضروری نہیں ہو سکتا ہے حاضر ہو مگر ناظر نہ ہو ہر ناظر کے لیے حاضر ہونا ضروری ہے نہیں سمجھ آئی کہ وہ نہیں سبحان اللہ آپ کو یہ ضروری نہیں کہ حاضر ہوئے تو ناظر بھی ہوئے ہو سکتا ہے حاضر جڑا وہ نہ ہو معذور ہے وہ تو نہیں آپ نام جتنے ناظر ہوئے گا وہ حاضر ہوئے گا مولوی صاحب سمجھتے ہیں میں حاضر بھی ہوں تو ناظر بھی ہوں میرا انہوں کا فاصلہ بھی ہے فاصلہ بھی ہے فاصلہ ایک حقیقت ہے اور پھر اس کے باوجود حاضر بھی ہوں اور ناظر یہ مسجد میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ یہ مسجد کتنی بڑی ہے بہت اچھی مسجد ہے کیا میں یہاں حاضر ناظر ہوں یا نہیں بولو جنہوں کو اللہ نے نام دیتا ہے اسی طرح ہاں کہ نہیں میں حاضر بھی ہوں اور ناظر بھی ہوں تو میرا جیسے میں اپنی جگہ کرسی پہ بیٹھا ہوں مگر مسجد میں حاضر بھی ہوں اور ناظر بھی ہوں میرا نبی اپنے نظارے کے عنوان میں ہے پوری کائنات میں حاضر بھی ہے اور ناظر فاصلہ تو ہے ان کا فاصلہ ہے قریب ہے کوئی اس سے دور ہے کوئی اس سے دور ہے کوئی اس سے دور ہے مگر اس کے باوجود میں مسجد کے شہر میں حاضر بھی ہوں اور ناظر اور ان کا نظر دھان نہیں میں دعویٰ کرنا پیا کوئی مادہ دھان میں نے نہیں دے میں اپنے حدیث پیش کر نظر کو جلوں گا حاضر بھی ہوں اور ناظر بھی حضور علیہ السلام بخاری شریف مشکا سے حاضر کو تب نہیں حدیث موجود تھی امام ابن حجر نے فرمایا میرے لیے زمین اس پہ دیا حدیث نہ ہوئے دس لاکھ پنجاب لاکھ دورانی نماز زیادہ معمول نہیں کیوں اپنی ہی ہے آپ نے کہا
نبی بیٹھے ہیں
النظام والاختدام كان يسوق به حتى ساعد المدينة التي جنة الله سلطان الله عليه وسلم يقول لك